السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین آج کی اچھی بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ یقین کرو اللہ کے سامنے رونے کا مزہ دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہے شکریہ میرا چینل دیکھنے کے لیے آپ اسے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں آپ مجھے فیس بک پیج میں بھی فالو کر سکتے ہیں کچھ اشعار پیش کرتا ہوں قابل قبول ہو ماشاءاللہ جب بھی رہی شکایت ہی رہی دنیا سے کبھی چپ رہنے پر زندگی کی حقیقت بس اتنی سی رہ گئی انسان پل بھر میں ماضی بن جاتا ہے کوشش جتنی سخت ہوگی جیت اتنی ہی شاندار ہوگی جھولیاں بھر دی جاتی ہیں دینے والا نظر نہیں آتا منافق لوگوں کو کھو دینا زندگی کی بڑی جیت ہے اللہ کرے ہماری خبریں بستروں سے زیادہ آرام ہو حق کے راستے میں انسان اکیلا ہو جاتا ہے ہم نے بہترین فیصلے کے لیے سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دیا خود کو تباہ کرنے کا مرحلہ زیادہ سے زیادہ سوچنا جو شخص عقل رکھتا ہے وہ اکثر خاموش رہتا ہے اگر ہر چیز ملے تو شکر کرو نہ ملے تو صبر کرو بہت حسین ہے خدا پہ یقین کا سفر سب سے بہترین عمل اللہ پر ہر پل شکر کرنا آج کے لیے اتنا ہی بس کل پھر ملیں گے تب تک کے لیے الوداع اللہ حافظ